رہوں یا مار دیا جاؤں، نصیحت سمجھو یا وصیت سمجھو، کبھی بھی زہرا کے دشمن سے رعایت نہ کرو، سونے سے پہلے زہرا کے دشمن پہ لعنت کر، اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام کر فاطمہ کے دشمن پہ لعنت بھیج۔ مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو، وہ خوش نصیب ہے جس پہ رسول راضی ہو، جسے جسے بھی کہو مان لو نہ میں اس کو